مسارو كرما بولي بانكار دهي وحالي بانكار دهي هات كراتيا كره اما تاكل ده تارو كرما جل بارا هي شخانه لده كوفي آسف غاني جل بچه انكا بچه آج بات پہلی تفاویا کره سرفراز جروار سدائي ميلا بطند بند نال بند بطند بند لڑن تميلے بند اے آسف غاني حسن تحصیل کوٹا دو ہی بندے آصف موچی کو ڈائے شان و کٹ کو ڈائے سنوں نے مانے بلوچ کو ڈائے میتو کسائی کو ڈائے کوئی پتھا نے سوڑا تاری لہورے کو ڈائے آج طیب امان اور کسی نمی نکور حاج نبیر خان ودانی نے کرائیے یہ خوش بیٹھ رہے نبیر خان ودانی کے نام کی تاری مارو جا تاری مارو جا حد کر اگر شیر دا اتیاب پہلوان امان ہے شیر پاکستان ایدہ تارک کراما مٹر موچی گدے کو ڈھائے باغل پور ہونا حامد خان البرابر تھے توڑے امائر نہ لڑے ہر پاکستان دے جوان نہ لڑے اے انشاءاللہ دوستوں میں پاکستان تھیمن علیہ سجد سوئیا اللہ جو مراد راج رکھے ان میلے چھ باغ جربار سجادہ مقابی دا کسی محمد انتاج دکھنے خادم خان دربار اوزا تو منے خروفی کبائی کا تو منا ہے ایمہ میرا لکھر بنا نے دن دیا ساری دربار براج میں شکریہ دیا کرنے سرفراز خان دے میں دربار براج میں بڑا مکتوڑا اے تیاب دیا اللہ دے کیوں دے گے کیا بات ہے کسی کے آنکھ نہ چکے خوب ہے اللہ سے کودے دے تیز ہوئے اللہ سونے زندگی رکھے نبیر خان ودانی بھی اسے لکھی نہیں حوصلہ انجائی کرو مالو بھی مالو سپیشل پر چھگو دائے ہاں انعام راج کرو مالو بھی انشاءاللہ انشاءاللہ دین دے پہنسی پانچ سو دے ہزار دے رجا دے کسی تو آکھ نہ چکے شیر لڑتے پر اے بندہ چلو پر اللہ پانچ کیوں بندہ کھنڈا دے بادا بودھا بائے تھی حاجی مرزا بندہ کھنڈا دے راش نہ کرو کیا باتن طیبہ مان دیا کیا باتن آسف گاڑی دیا سکھا اللہ کہنا اللہ جیکو دے وے کسی پہ آکھ رکھو روزے میرے شیر زندہ با شعب آئی خدی آتی خوب ہے زندہ با کسی پہ آکھ ہوئے پھر جور کے منقب خدی آتی اللہ سے کودے ہیں شاباز کتنا ٹھیک ہے تمہیں کتنا ٹھیک ہے خوبے زندہ بات طیبہ مارتے گاڑی جنابی تاری بار جگہ تاری مار جاتے ہیں حسن بنا دے شاباش زندہ باد اللہ سے کودے ہیں دھولی دائے منجو ہے کہ دھولی کھڑا رہا باقی دائے منجو سنوا دائے منجو راشنہ کرو زندہ باد شیر جمان مرد آئے دھولی بھی لادے راشمہ ٹکرا تھی سو رہاں پیڑے ادارہ اسے کو دلادے بندے بھی لادے پڑے راشمہ ٹکرا دین اللہ بیسی بیسی خلوب ہے آئے آئے تاری تو مارا جا تاری تو مارا جا تاری تو مارا جا نعرہ حیدری خلوب ہے گاڑی خلوب ہے خلوب ہے تیان خلوب ہے جدے مولے
ایکو جدا قد ایکو جدی عمرہ سد کے تھنا نظیر خان دانی سے سرفراز ہے نمی کسی نمی نکور جوان لڑا دیتا اللہ جے کودے دے خوبے شاہ مجھے بچے زنداباد زنداباد اللہ جے کودے دے خوبے شاہ جاتن کا دیتیا شاہ جاتن سے دیتیا اللہ نبی عمرہ دراز رکھے خلقت خدا دی جے خوش دے کرے گا اللہ بنا دے گی اللہ بنا دے نعرہ حیدری سرکو زندہ باد مارکا اللہ سے نجے کو مچھی دے ہر فرام خیال بنا دا تار مرسو چروار برابر بنا دا تار مرسو ملے میں نا گینا چال بھائی سان اور پہلوان فکر اس سے میرے آسا بہار سے تا مقابلہ اتا پہلوان حرون آبادی تو تیار دی تو پہلوان کو پہلوان کو پہلوان جے مزا آئے ایک کسی کا نام اتا فرمو فرمائی جی تار زندہ با زندہ با اوہ بے سبی ہی آتی سبی ہی آتی سبی ہی آتی شاہد آدھی لوگا دیکھ کے سندھے پر دا خیال خوبے ابھی ہی آتی پیروں میں دعائیں دی شاہد آدھ بولا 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 اللہ سے خوش خوش رکھے شاہد آدھ خوبے خوبے شاہد آدھ زندہ باد اللہ سے کودے ہوئے زندہ باد خلال یہ کلنا گلنا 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 مدی ہے یادتی مدی ہے یادتی خوب ہے زندہ باد سیگی سیگی سیب زندہ باد بڑے پیارے پوچھ بھائی جوان دے سائے دے سن بولا جلیانی اقبال بولا